Audio Jungle. Audio Jungle. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं वक़ार इमरान और आप देख रहे हैं तलवार न्यूज़। नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट ने जुमा के रोज़ गुजरांवाला के जिन्ना स्टेडियम में अपनी हुकूमत मुखालिफ अवामी रैली का इनेकाद किया, जिसमें लगभग 80,000 के करीब लोग मौजूद थे। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट ने वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि उनकी हुकूमत के दिन गिने जा चुके हैं। जलसे से खिताब करते हुए लंदन में मौजूद पाकिस्तान के साबिक वज़ीर-ए-आज़म और मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ ने पाकिस्तान की बरी फौज के सरबराह जनरल कमर जावेद बाजवा पर मुस्लिम लीग नून की हुकूमत को रुखसत करवाने और इमरान खान की हुकूमत को बरसरे इक़्तिदार लाने के लिए जोड़ तोड़ करने का इल्ज़ाम आयद किया। उन्होंने बराह रास्त जनरल बाजवा को मुखातिब करते हुए कहा कि उन्होंने हमारी अच्छी भली चलती हुई हुकूमत को रुखसत करवाया, मुल्क को कौम को अपनी ख्वाहिशात की भेंट चढ़ाया, मेंबरान पार्लियामेंट की खरीदो फरोख्त जिससे हम अरसा दराज से जान छुड़वा चुके थे, दोबारा आपने शुरू करवाई। जजों से जोर ज़बरदस्ती से फैसले आपने लिखवाए। इंसाफ करने के जुर्म में जस्टिस शौकत अजीज सिद्दीकी और काजी फाइज ईसा के खिलाफ तमाम इक़दामात आपकी ईमा पर किए गए। पाकिस्तानी फौज की जानिब से इस बयान पर रद्द अमल सामने नहीं आया। इस जलसे में मुस्लिम लीग नवाज के अलावा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जमीयत उलमाए इस्लाम, फजलुर रहमान ग्रुप और हज़्ब इख्तिलाफ की दीगर जमातों ने हिस्सा लिया, जिनका मुतालबा है कि इस्टेब्लिशमेंट सियासत में मुदाखलत बंद करे। इलाज की गर्ज से लंदन में मौजूद नवाज शरीफ पाकिस्तानी हुकूमत को माली बेज़ाब्तियों के इल्ज़ामात में मतलूब हैं। उन्होंने बार बार अपने खिलाफ एहतसाब के अमल को सियासी इंतकाम करार दिया है। अपनी तकरीर में उन्होंने मुल्क में महंगाई, तरक्याती मनसूबों, सिविल मिलिट्री ताल्लुकात, इंतखाबात में मुबैना धांधली और सियासतदानों को गद्दार कहलाए जाने जैसे मुख्तलिफ मौज़ूआत पर बात की। उन्होंने अपनी तकरीर में फ़ौज के शोबा ताल्लुकात आमा के साबिक सरबराह और वज़ीर-ए-आज़म के साबिक मावन ख़ुसूसी बराए मीडिया लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड आसिम सलीम बाजवा के खिलाफ हाल ही में लगने वाले इल्ज़ामात का भी जिक्र किया। उन्होंने बारहा ये कहा कि चेयरमैन सीपैक अथॉरिटी आसिम सलीम बाजवा की तनख्वाह 35 लाख रुपए है। नवाज शरीफ ने अपनी तकरीर में पाकिस्तान के मौजूदा आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा पर इल्ज़ामात आयद करते हुए कहा कि ये सब कुछ आपके हाथों से हुआ है। आपको नवाज शरीफ को गद्दार कहना है, ज़रूर कहिए। इश्तारी कहना है, ज़रूर कहिए। नवाज शरीफ के असासे जायदाद जब्त करना है, ज़रूर करें। झूठे मुकदमात बनवाने हैं, बनवाइए, लेकिन नवाज शरीफ मजलूम अवाम की आवाज़ बनता रहेगा। नवाज शरीफ अवाम को उनके वोट की इज्जत दिलवा कर रहेगा। बाजवा साहब, हिसाब आपको देना होगा। आपको और जनरल फैज ISI के सरबराह, ये सब कुछ आपके हाथों से हुआ है। आपने नवाज शरीफ को बागी कहना है, ज़रूर कहिए। पिंडाल में हज़ारों लोगों के इज्तिमा से खिताब करते हुए मरियम नवाज ने कहा कि वो मौजूदा हुकूमत के दौर में तबाह होने वाले कारोबार और जिन साफियों को सेंसर कर रहे थे, उनके लिए लड़ रही हैं। उन्होंने कहा कि मैं लेडी हेल्थ वर्कर्स का मामला भी आपके सामने पेश करने आई हूँ, जो इस्लामाबाद की सड़कों पर भटक रही हैं। मरियम नवाज ने कहा कि किसी को भी अवाम के मुंतखब नुमाइंदों को बेदखल करने का हक नहीं है। उन्होंने कहा कि आप अवाम ही हुकूमतें तश्कील दें और उन्हें भी ख़त्म कर दें। उन्होंने हुकूमत को अशियाए खुर्दोनोश की कीमतों पर बढ़ाने का इल्ज़ाम लगाते हुए कहा कि ये सब PTI की हुकूमत का एक हरबा है कि अशियाई खुर्दोनोश को मार्केट से गायब कर दिया जाए। जब इनकी कीमतों में इजाफा होता है तो खाने की अशिया मार्केट में वापस आ जाती हैं। उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का हवाला देते हुए कहा कि आज आपने मीडिया को दबा दिया है, यही वजह है कि कोई भी आपकी बदअनवानी के बारे में बात नहीं करता है। सिलेक्टेड और सिलेक्टर्स को अब हमारे पेज पर आना होगा। मरियम नवाज की तकरीर के इख्तिताम के बाद PPP के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और उनकी हुकूमत पर तनकीद करते हुए कहा कि क्रिकेटर से बने सियासतदान के पास गरीबों के मसाइल का कोई हल नहीं है। उन्होंने कहा कि इमरान के नज़दीक अफरात ज़र के हल के लिए टाइगर फोर्स है, टिड्डी दल के लिए उसका हल टाइगर फोर्स है, कोविड-19 का हल टाइगर फोर्स है।
بلاول نے وزیر اعظم کی رضاکار فورس کا مذاق اڑاتے ہوئے کہا کہ یہی وہ حل ہے جسے آپ کے مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کے اس بیان کا حوالہ دیتے ہوئے کہ شہری حکومت اور فوجی قیادت ایک ہی صفحے پر ہیں، بلاول نے کہا کہ سلیکٹرز اور منتخب کو اپوزیشن کے صفحے پر آنا ہوگا، بصورت دیگر انہیں جانا پڑے گا۔ پیپلز پارٹی کے چیئرمین نے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان نے انتخابات میں فتح حاصل کرنے سے قبل غریبوں کو 50 لاکھ مکانات کی فراہمی کا وعدہ کیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ گزشتہ 2 سالوں سے کسی ایک فرد کو گھر مہیا نہیں کیا گیا کہ حکومت برسر اقتدار رہی۔ ناظرین کرام، جلسہ گاہ میں لوگوں کی لمبی قطاریں دوپہر سے ہی بننا شروع ہو گئی تھیں، جو وقت گزرنے کے ساتھ مزید طویل ہوتی چلی گئی۔ ان میں زیادہ تر افراد نے پی ڈی ایم میں شامل بڑی جماعتوں پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی کے پرچم اٹھا رکھے تھے۔ شام تک ان میں جمعیت علماء اسلام، فضل الرحمان اور عوامی نیشنل پارٹی، پختونخوا ملی عوامی پارٹی اور دیگر کے پرچم بھی شامل ہو چکے تھے۔ لوگوں کے واک تھرو گیٹ سے گزار کر اسٹیڈیم میں بھیجا جا رہا تھا اور پولیس یہ یقینی بنا رہی تھی کہ کم از کم وہاں سے گزرنے والے ہر شخص نے ماسک پہنا ہو۔ جو لوگ ماسک ساتھ نہیں لائے تھے انہیں اسٹیڈیم کے باہر موجود ماسک بیچنے والوں سے خریدنے پڑے۔ حکومت نے اسٹیڈیم میں جلسے کی اجازت کو کرونا کے حفاظتی اقدامات پر عمل درآمد سے مشروط کیا تھا۔ شام کے ڈھلتے سائے کے ساتھ اسٹیڈیم کے اندر جگہ بھرنے لگی تھی۔ جناح اسٹیڈیم بنیادی طور پر کرکٹ کا گراؤنڈ ہے جس میں شائقین کے بیٹھنے کے لیے سٹینڈز بنے ہوئے ہیں۔ جلسے کا سٹیج وی آئی پی پیویلین کی طرف لگایا گیا تھا، جبکہ پنڈال اس کے عین سامنے بنایا گیا تھا۔ تماشائیوں کے سٹینڈز کے اوپر دائرے میں پی ڈی ایم کے قائدین کی قد آدم تصاویر کھڑی کی گئی تھیں اور اسپیکر سے اتحاد میں شامل جماعتوں کے ترانے بجائے جا رہے تھے۔ جس وقت تک نون لیگ کی نائب صدر مریم نواز کا قافلہ تقریباً 7 گھنٹے کے سفر کے بعد پہنچا، پنڈال تقریباً پورا بھر چکا تھا۔ صحافیوں اور انسانی حقوق کی تنظیموں کے نمائندے بھی موجود تھے جن کے لیے جگہیں مختص کی گئی تھیں۔ اسٹیڈیم کے باہر بھی لوگ موجود تھے جن کے لیے ایک بڑی اسکرین مرکزی گیٹ کے باہر بھی آویزاں کی گئی تھی۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری لالا موسیٰ سے قافلہ لے کر جب پنڈال میں پہنچے تو پی ڈی ایم کے رہنماؤں کی طرف سے تقاریر کا سلسلہ جاری تھا۔ تاہم شرکاء میں زیادہ جوش و خروش اس وقت دیکھنے میں آیا جب نون لیگ کے قائد نواز شریف اسکرینوں پر دکھائی دیا اور بتایا گیا کہ وہ جلسے میں ویڈیو لنک کے ذریعے شریک ہو چکے ہیں۔ چند تقاریر کے بعد جمعیت علماء اسلام کے قائد مولانا فضل الرحمان کے پہنچنے کا انتظار کیا گیا، تاہم ان کی آمد سے چند لمحے قبل نواز شریف نے اپنے خطاب کا آغاز کیا۔ ناظرین کرام، 14 اکتوبر بدھ کو شام ڈھلے درجن بھر صوبائی اور وفاقی اداروں سے منسلک ہزاروں ملازمین جن میں کثیر تعداد خواتین کے دارالحکومت اسلام آباد کے معروف ڈی چوک پہنچے اور مہنگائی، نجکاری، جبری برطرفیوں اور مناسب سروس سٹرکچر سمیت اپنے دیگر بہت سے مطالبات کے حق میں دھرنا دے دیا۔ ملک میں سیاسی ماحول پہلے ہی کافی کشیدہ ہے اور حزب اختلاف کی جماعتوں کا اتحاد عوام کو سڑکوں پر لانے اور برسر اقتدار تحریک انصاف کی حکومت کے خلاف فیصلہ کن مہم چلانے کا اعلان کر چکا ہے۔ اس سیاسی منظرنامے کے بیچ ان ملازمین کا ڈی چوک پر دھرنا کافی اہمیت اختیار کر گیا ہے اور اپوزیشن رہنما گزشتہ روز سے ہونے والی اپنی تقریروں اور پریس کانفرنسوں میں ڈی چوک پر جاری دھرنے کا حوالہ دیتے ہوئے عوام کو پیغام دے رہے ہیں کہ وہ بھی حزب اختلاف کے جلسے جلوسوں کے لیے نکلیں تاکہ ناکام حکومت سے جلد جان چھڑوائی جا سکے، اور شاید یہی سیاسی حقائق ہیں جو حکومتی وزراء اور اراکین اسمبلی کو مجبور کیے ہوئے ہیں کہ وہ دھرنا منتظمین سے بات کریں، ان کے مطالبات پورے کرنے کی یقین دہانیاں کروائیں تاکہ ڈی چوک جلد خالی کروایا جا سکے اور حزب اختلاف کو موقع فراہم نہ کیا جائے کہ وہ ان مظاہرین کی اسلام آباد میں موجودگی کو اپنی حکومت مخالف تحریک کو آگے بڑھانے کے لیے استعمال کر سکیں۔ عوام مہنگائی کے ہاتھوں تنگ آ چکے ہیں اور اسی لیے لوگوں نے متحدہ اپوزیشن کے جلسے میں بھی کثیر تعداد میں شرکت کی۔ پاکستان میں مہنگائی کے اعداد و شمار جاری کرنے والے سرکاری ادارے وفاقی ادارہ شماریات نے ستمبر کے مہینے میں مہنگائی کی شرح میں 9.04% اضافے کا اعلان کیا تھا۔
جو اگست کے مہینے میں 8.02% تھی۔ پاکستان کے مرکزی بینک نے بھی ستمبر کے آخر میں اپنی زرعی پالیسی میں غذائی اجناس کی رسد میں رکاوٹوں کی وجہ سے مہنگائی کے بڑھنے کے بارے میں اشارہ کیا تھا۔ لوگ روزمرہ استعمال کی اشیاء کی آئے روز قیمتیں بڑھنے سے بے حد پریشان ہیں۔ سفید پوش اور درمیانے طبقے سے تعلق رکھنے والے لوگ اب تنگ آ چکے ہیں اور حکومت اس خود ساختہ مہنگائی کو روکنے کے لیے کوئی قدم نہیں اٹھا رہی۔ چینی مہنگی، آٹا مہنگا، سبزیاں اور دالوں کی قیمتیں آسمانوں کو چھو رہی ہیں۔ عمران خان صاحب، یہ مہنگائی آپ کی حکومت کا تیاں پاچا کرنے کا سبب بنے گی۔ خدا کے لیے مہنگائی کو روکنے کے لیے عملی اقدامات کریں۔ ناظرین کرام، اب وقار عمران کو اجازت دیجیے، اگلے پروگرام کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ جاتے جاتے آپ سے درخواست کہ ویڈیو کو لائک، تلوار نیوز کو سبسکرائب اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیے تاکہ آپ کو ہماری تمام ویڈیوز بر وقت ملتی رہیں۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ Audio Jungle. Audio Jungle.